बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि मौजूदा हुकूमत यानी कि पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM, बाप पार्टी, नूरा हुकूमत, नूरा हुकूमत आप कहेंगे ये क्यों कह रहा है? एक तरफ तो पाकिस्तान में रोज़ाना पेट्रोल की कीमत बढ़ी है, 333 रुपये पे चले गए, डीजल 350 से ऊपर चले गया, और 4-5 दिन में तकरीबन इन्होंने डीजल 50 रुपये के करीब बढ़ा दिया और पेट्रोल 21 रुपये के करीब बढ़ा दिया पेट्रोल की कीमतें। और महंगाई, बेरोज़गारी, लाकानूनियत बढ़ती हुई दहशत गर्दी, मौजूदा हुक्मरान की नाकाम पॉलिसियाँ हैं। नूरा कुश्ती मैं नाज़रीन इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, खून या कह दे नून, सॉरी नून, कि राना सनाउल्लाह ने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पिछले सालों में 3,000 अरब दुबई भेज दिए, और उस पर बिलावल भुट्टो ने खूब नवाज शरीफ सबको सुनाई। हालांकि बिलावल भुट्टो के साथ गुफ्तगू की तो नवाज शरीफ सबको अपनी उम्र का लिहाज करना चाहिए था, उनसे डबल उम्र के हैं, लेकिन वो आज बिलावल से मैच डाल बैठे। कहते बिलावल बच्चे माइंड ना करना, ये कश्मीर है, कश्मीर नहीं, ये मीरपुर है, मीरपुर ख़ास नहीं, जिस पर पीपल्स पार्टी ने जवाबी हमले किए। दोनों एक दूसरे पर अरबों खरबों रुपए की करप्शन लगा रहे हैं। यही नून लीग है जिसने शहीद बेनज़ीर भुट्टो की नामुनासिब तस्वीरें जहाज़ से फेंकी। यही नून लीग है जिसने आसफ अली जरदारी की ज़ुबान काटने की कोशिश की। यही शहबाज शरीफ है जिन्होंने कहा था जरदारी के गले में पटा डाल के घसीटूंगा और स्विक्स पैक के पैसे लूँगा। यही पीपल्स पार्टी है जिन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ ने मोटरवे के पैसों से मेफिल फ्लैट लिए, अरबों रुपए बाहर लेकर गए। नाज़रीन, लेकिन एक तरफ इनकी माशी नाकामियों की तवील दास्तान है, अब एक दूसरे के खिलाफ क्यों हो रहे हैं? बज़ाहिर मोहम्मद मालिक ARY में प्रोग्राम करते हैं 10 बजे, उन्होंने कहा कि बज़ाहिर कुरान निकालने वालों ने पहले कुरान निकाला था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत देने का, अब नून लीग को दिया जाएगा क्योंकि वहाँ आज़ाद कश्मीर में PTI ने बाइकाट किया, जिसके पास 80% मकबूलियत है। कश्मीर एक्शन कमेटी जिसे कलंदम करार दे दिया, वो हिस्सा नहीं ले रही। वो इस वक्त पूरे कश्मीर में प्रोटेस्ट कर रही है, पूरे कश्मीर में प्रोटेस्ट कर रही है। इसीलिए 3 मरहलों में इलेक्शन कराया जा रहा है ताकि धांधला किया जाए, धांधली नहीं, क्योंकि एक में तो वोट निकलेंगे नहीं। पहले गालबन 27 जुलाई को कराया जाएगा, फिर 2 अगस्त, फिर 10 अगस्त। अब पीपल्स पार्टी और नून लीग को नूरा किश्ती की क्यों ज़रूरत पड़ गई? नाज़रीन, उसकी वजह ये है, मुल्क की नाकामियों में इकानमी बिल्कुल ज़मीन बोझ हो चुकी है। 80,000 अरब से ज़्यादा पाकिस्तान मकरूज़ हो चुका है। पीपल्स पार्टी, नून लीग दोनों तजर्बेगाह होने का दावा करते थे, इसके बावजूद मुल्क चल नहीं रहा। यहाँ तक कि पाकिस्तान को अमेरिका से 10 अरब डॉलर मांगना पड़ गया। अमेरिका ने इससे पहले क्या किया? सऊदी अरब के साथ कहा कि मिल के न्यूक्लियर मुआहदा किया, लेकिन साथ ही उसको शर्त रख दी कि आप इसराइल को तस्लीम करेंगे, जबकि पाकिस्तान की अवाम तो इसको इजाज़त नहीं देगी और पाकिस्तान की आर्मी भी इसको इजाज़त नहीं देगी, क्योंकि कायदे आज़म ने कहा था फ़लस्तीन की हैसियत आज़ाद हो, जो 1967 में कहा था। अब ये दोनों एक दूसरे को करप्ट कह रहे हैं, चोर कह रहे हैं, और शर्जील मेमन ने कहा कि पंजाब में होने वाली करप्शन और बारिश से जो बिल्कुल पंजाब का पानी, सड़कें, घर, नदी नाले बन गए। डिफेंस लाहौर में एक शख्स घर में बेसमेंट में पानी निकालते हुए डूब गया। डिफेंस का पूरा डिफेंस लाहौर 4-4 फुट पानी खड़ा हो गया, अंडरपास भर गए। शर्जील मेमन जो पीपल्स पार्टी के वज़ीर इत्तलात था, उन्होंने कहा मीडिया को डराया हुआ, धमकाया हुआ हाँ नहीं लगाते, आपके खिलाफ भी नहीं खबर चलाते। मीडिया को तो बिल्कुल पीका एक्ट लगा के और माल खान को धमकियाँ दे के, अरबों रुपए के इश्तिहारात दे के। पाकिस्तान तो मीडिया सच लिखते ही नहीं, जो मीडिया से गिले शिकवे करते हैं ठीक करते हैं। लेकिन ये दोनों जमातें, आपको याद होगा नाज़रीन, इमरान खान जो इस वक्त जेल में है, जिसे 5 अगस्त को 1 साल होने वाला है,
دونوں جماعتوں نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے ایم کیو ایم کو باپ کو ڈال کے اور کہا قمر جاوید باجوہ نے ہمیں سپورٹ کی تھی. مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا. عمران خان کی حکومت کے خلاف عدم اعتماد لائے پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے, باپ پارٹی بھی, ایم کیو ایم بھی, مولانا فضل الرحمان بھی. پھر جال سازی سے حکومت لمبی چلاتے رہے. پھر نگران حکومت دونوں مل کے لائے. پھر 8 فروری کے 2024 پیپلز پارٹی نون لیگ نے مل کے الیکشن چوری کیا. دونوں بینیفیشری ہیں 8 فروری 2024 کے الیکشن میں. اب آپ ایک دوسرے کے خلاف کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ کشمیر میں الیکشن کا ماحول نہیں بڑھ رہا. کشمیر کی جو اکثریت ہے, جو غیر سیاسی جماعت ہے, کشمیر ایکشن کمیٹی جسے انہوں نے بین کر دیا ہے, پسے پردہ اس کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. لوگ جلسے جلوسوں میں آ نہیں رہے, انہیں لاہور سے پنجاب سے بندے لے جانے پڑ رہے ہیں. اب زرداری بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی کی دیگر قیادت نون لیگ پر طرح طرح کے الزام لگا رہے ہیں, یہ کرپٹ ہیں, یہ چور ہیں, یہ فارم 47 کے ہیں, انہوں نے ملک کو مبینہ طور پر لوٹا. اور مسلم لیگ نون والے پیپلز پارٹی پر الزامات لگا رہے ہیں کیونکہ ادھر الیکشن کا ماحول. آزاد جموں کشمیر میں جب دوستوں سے بات ہوئی, انہوں نے کہا لوگ ووٹ ہی نہیں ڈالنا چاہ رہے, نہ ووٹ ڈالیں گے. 10% بھی لوگ نہیں نکلیں گے, یہ پنجاب سے لوگ لا کے ادھر ادھر جمع کریں گے, لائنیں بکا کے دکھائیں گے. اسی لیے 3 مرحلوں میں ووٹ ڈالنے کی پلاننگ کی گئی ہے. تو بظاہر لوگوں کو نورا کشتی کر رہے ہیں کہ الیکشن کا تاثر دینے کے لیے ایک دوسرے کے خلاف بیان کریں, حالانکہ راتوں کو اکٹھے ہوتے ہیں. بھائی اگر مسلم لیگ نون کی قیادت کے مطابق رانا ثناءاللہ نے کہا 3000 ارب پی پی دبئی لے گئی, رانا ثناءاللہ نے کہا 3000 ارب لے گئی, تو بھائی آپ کے رانا صاحب جن کے مشیر ہیں, نواز شریف ہے, شہباز شریف ہے وزیر اعظم, نیب آپ کے پاس ہے, ایف آئی اے آپ کے پاس ہے, آپ پیپلز پارٹی کے بارے میں انکوائری کروا لو. آپ کیوں شرما رہے ہو؟ آپ انکوائری کرا لو. جہاں کہ اگر پیپلز پارٹی پہ جھوٹا الزام لگایا ہے تو آپ ان سے معافی مانگے, اگر سچا الزام لگایا ہے تو لوٹا ہوا پیسہ کور کرو. ہاں پنجاب میں ترقیاتی کاموں میں اربوں روپے مبینہ طور پر لیے جا رہے ہیں, اربوں روپے. پنجاب کے ہسپتالوں میں رینوویشن کے نام پر اربوں روپے جاری کیے گئے, نگران حکومت میں بھی اور اس حکومت میں بھی. شرجیل میمن کہتے ہیں کہ یہ فارم 47 کے, اگر بھائی مان لیا مسلم لیگ فارم 47 کی منتخب نمائندے نہیں ہیں, پی ٹی آئی کے لوگ عمران خان کے نامزد امیدوار جیتے تھے, تو بھائی آپ نے شرجیل میمن صاحب اور پوری پیپلز پارٹی اور دیگر قیادت صاحب مجھے یہ بتائیں, آپ نے پھر نواز شریف کو وزیر اعظم کا ووٹ کیوں دیا؟ آپ نے پیپلز پارٹی سے صدر زرداری کے لیے صدر کا ووٹ کیوں لیا؟ اس کا مطلب ہے اتو رولا پائی جاؤ, وچو وچو کھائی جاؤ. اب کشمیر میں الیکشن ہو نہیں رہے, سلیکشن ہو رہی ہے کیونکہ لوگ عوام کے انٹرسٹڈ نہیں ہیں. وہاں 40 سے لوگ کالندم کشمیر ایکشن کمیٹی کے مطابق ان کے جہاں باغ ہو گئے ہیں. آج نواز شریف صاحب مریم کے ساتھ جلوس نکالنے گئے, جلسہ نکالنے گئے, اور کل کا بچہ ہے بلاول. میں نے مان لیا آپ نے تانے دینے ہیں تو اس کو دو, آصف علی زرداری کو. بلاول کو کہتے ہو یہ کشمیر نہیں کشمیر ہے, اس پر شریر میں ملے. نواز شریف صاحب آپ نے کہا میں آزاد کشمیر میں مظفر آباد میں جہاد ایئرپورٹ بناؤں گا, ویسی سڑکیں بناؤں گا. خدا کا واسطہ لاہور میں یہ جو بارش ہوئی ہے نا, ستیہ ناس ہو گیا. لاہور کی سینکڑوں آبادی میں بتا دوں جہاں سڑکیں نہیں ہیں, ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہیں, پانی صاف آتا نہیں, ہیپاٹائٹس سی ہو رہا ہے, ہسپتالوں میں دوائی نہیں ہے, لوگ بلک بلک کے خودکشیاں کر رہے ہیں. اور بھائی آپ نے کشمیر میں 3-4 دفعہ پہلے حکومت کی, 81 سے آپ اقتدار میں, 80-90 میں آپ وزیر اعظم بنے, 3 دفعہ آپ وزیر اعظم بنے, دوسری دفعہ آپ بنے کم و بیشتر آپ کا 25-30 سال کا پنجاب کی قیادت آپ کے پاس رہی, حکمرانی رہی, اور 15 سال منیمم 5 سال تو ایک رہی کہ آپ کے پاس وفاق کے وزیر اعظم رہے. 3 دفعہ آپ وزیر اعظم رہے, 2 دفعہ آپ کے بھائی رہے. تو آزاد جموں کشمیر میں پہلے کیوں نہیں آپ نے سڑکیں بنائی؟ آپ نے کہا جب میں پچھلی دفعہ آیا تھا, اس کے بعد میاں صاحب 13 سے لے کے 18 تک آپ وزیر اعظم تھے, یہاں شاہد حقان عباسی تھے, مسلم لیگ نون کی حکومت تھی, پنجاب بھی آپ کے پاس تھا. تو لوگوں سے جھوٹ بولتے ہوئے آپ کو خیال نہیں آتا؟ کیا آپ یہ نہیں سوچتے کہ آخر ایک دن ہم سب نے مرنا ہے؟ میں جھوٹ بولوں کہ میں نے وہ خبر بریک کی, میں نے وہ خبر بریک کی, میں مان رہا ہوں کہ ہم ٹی وی پہ صحیح خبریں نہیں دے سکتے, ہم پر بندش ہے, عرش شریف مار دیا جاتا ہے, حامد میر اور دستور
یونین کا، اسلام آباد کا شکریہ، جنہوں نے جن جن صحافیوں کو نوکری سے نکالا ان کا نام لیا، میں ان سب کا مشکور ہوں، دستور والوں کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے کم سے کم صحافیوں کے جبری قتل پر آواز اٹھائی، ورنہ اس ملک میں صحافیوں کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ ہارون رشید صاحب نوکری سے گئے، کاشف عباسی صاحب آفیر ہوئے، عارف حمید بٹی، سمینہ پاشا، حبیب اکرم، ہارون رشید، صدیق جان، شاکر محمود اوان، اکبر باجوہ اور لاتعداد لوگ جن کا میں نام نہیں لیتا، میں معافی چاہتا ہوں، سمیع ابراہیم، عمران ریاض کو ملک سے جانا پڑ گیا، ڈاکٹر موعید کو ملک سے جانا پڑ گیا، اور صابر شاکر کو ملک سے جانا پڑ گیا۔ مجھے آپ صابر شاکر اور عمران ریاض اور موعید پیرزادہ کے خلاف مجھے وہ خبریں مقدمے دکھائیں ریکارڈ جو 9 اپریل 2022 سے جب کہ پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، 2008 سے لے کے 13 تک، 13 سے مسلم لیگ نون کی رہی، ان کے خلاف تھے۔ کیا سارے مقدمات ابھی بنے؟ آپ نے درجنوں صحافیوں کو نکال دیا۔ کیا منصور علی شاہ کو صحافیوں کی وجہ سے ریزائن دینا پڑا جنہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا؟ کیا عطر منیلا کو صحافیوں کی وجہ سے ریزائن بنا؟ کیا صحافیوں کو فیور دینے کے لیے آئینی عدالت بنائی گئی؟ آج آئینی عدالت سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے عمران خان کی ضمانتیں نہ ہونے کا اور قید تنہائی میں رکھنے کا کیس سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے گیا۔ اس نے کہا جی یہ معافی چاہتے ہیں، یہ ضمانتوں کا کیس ہے، ہم نہیں سن سکتے، ترامیم کے بعد یہ آئینی عدالت سنے گی۔ آئینی عدالت جس کے امین الدین جسٹس ہیں، یہ انصاف ہو سکتا ہے وہاں؟ آئینی عدالت کس نے بنائی؟ فارم ترمیم امینڈمنٹ جو کی گئی 26ویں اور 27ویں ترمیم، اس کے بینیفیشری ہیں موجودہ جسٹس امین الدین صاحب۔ اب مجھے بتائیں نیب کے کیس کی اپیلیں جو ہائی کورٹ سے ہوں گی، اگر وہ سپریم کورٹ نہیں سنے گا تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کیا کام کریں گے؟ نیب کے کیسز ان کو سننے چاہیے۔ انہوں نے کہا عمران خان کا کیس نہیں سنوں گا کیونکہ آئینی عدالت میں انہیں یقین ہے کہ عمران خان کو ریلیف نہیں ملے گا۔ عمران خان 7 ماہ سے قید تنہائی میں ہے، 3 سال 5 اگست کو سے گرفتار ہو جائیں گے۔ اب عمران خان پر ذکر آ گیا تو اب سہیل افریدی بڑی دیر بعد جاگے، بہت دیر کی مہربان تو نے آتے آتے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ 5 اگست کو پشاور سٹیڈیم میں جلسہ نہیں ہوگا بلکہ سیمی فائنل ہوگا اور موٹر وے پہ نکالنے کے، اور حد نظر آئے گی یہ سیمی فائنل ہوگا اور اس حکومت کے خراب ہم فائنل کریں گے۔ ناظرین کیا آپ کو یقین ہے سہیل افریدی، جنید اکبر، ہاں یہ اچھے آدمی ہیں میرے خیال میں، اور شاہد خٹک پنجاب کی قیادت تو بالکل بیکار ہے، علیمہ ہاں اندر ہے جو اچھے سنسیئر ہے، سلمان اکرم راجہ، علیمہ ہاں، نورین نیازی، یہ سب تو ہوں گے۔ کیا یہ فائنل کھیل پائیں گے؟ یہ بیرسٹر گوہر جو اس وقت چیئرمین ہے، انہوں نے جو 26 نومبر کو تحریک انصاف کے لوگ شہید ہوئے تھے جنہیں گولیاں لگی تھی، اس کا بیان جا کے عدالت میں نہیں کرایا، وہ کیس ختم کر دیا۔ اس کے بعد سہیل افریدی اور دیگر لوگ گواہ تھے، وہ گواہ پیش نہیں کیے۔ کیا یہ واقع ہی عمران خان کو عدالتوں سے آئینی ماہرین کے مطابق عمران خان کی بہنوں علیمہ خان، نورین نیازی نے کہا کہ ہمیں یقین ہے یہ عدالتیں میں جو امینڈمنٹ کی گئی ہے، ترمیم کی گئی ہے، عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے ہے، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں انصاف ملے گا، نہ آئینی عدالت سے ملے گا، کیونکہ عمران خان کے نیب کے سب کیس ادھر جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے بھائی کو پتہ تھا، اسے عظما خانم جو عمران خان کی بہن ہے انہوں نے بیان دیا، ہمارے بھائی کو پتہ تھا کہ عمران خان کو قید تنہائی میں رکھیں گے، اس لیے انہوں نے تمام تفصیلات بتا دی۔ عظما خان نے کہا کہ ہمارے بھائی کو پتہ قید تنہائی ڈالا جائے گا، انہوں نے تمام تفصیلات لیڈرشپ کو بتا دیا کہ عمران خان نے کہا تھا پورے ملک میں احتجاج کرو، کے پی کے بند کر دو۔ کیا سہیل افریدی جس نے جب وزیر اعلیٰ بنے کے پی کے 15 اکتوبر غالباً 2025 کو، اس کو وقت بڑی بڑکے ماری، لیکن اب ٹھنڈے ہو کے بیٹھ گئے۔ اب ان کے بھی وارنٹ گرفتاری نکال دیے گئے ہیں، اب آئینی عدالت میں ان کا بھی کیس لگ گیا ہے، ان کے سر پہ تلوار رہے گی کہ وزارت اعلیٰ شپ لے لے۔ اگر خدا نہ خواستہ انہیں سزا سنا دیتی آئینی عدالت کو کہ نیچے ہوگی، تو پھر ان کے تو وزیر اعلیٰ شپ نہیں رہے گی۔ سہیل افریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ وہ سیمی فائنل کھیلیں گے 5 اگست کو جب عمران خان کو اور موٹر وے پہ کرے گا، اور اس کے بعد ہم فائنل حکومت کے خاتمے تک کھیلتے رہیں گے۔ ناظرین کمنٹ سیکشن میں رائے دیجئے گا، جب تک پنجاب باہر نہیں نکلتا پورا،
पंजाब की लीडरशिप आधी से ज़्यादा PTI की कंप्रोमाइज़ है। 100% अवाम में से 80% अवाम इमरान खान के साथ है। ये मैं लाहौर का सर्वे जो मर्जी गैर जानिबदार हल्के कर लें, सियालकोट का कर लें, बेआड़ी का कर लें, रहीमयार खां का कर लें, मुल्तान का कर लें, नारोवाल का कर लें, गुजरांवाले का कर लें, हाफजाबाद का कर लें, पिंडी का कर लें, जेलम का कर लें, आप बावलपुर का कर लें, बाबरनगर का कर लें, जहां मर्जी कर लें, इमरान खान का डंका बो रहा है, लेकिन लीडरशिप अवाम को बाहर नहीं निकाल पा रही। हैरत है नाज़रीन। अब सेल अफरीदी ने कहा है कि हम जाएंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, सेल अफरीदी कह रहे हैं 5 अगस्त का जलसा अब सेमीफाइनल होगा और ये मोटरवे पे होगा, हद नज़र होगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, हाँ, किस्म की ये है कि हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में चंद दिनों में 21 रुपये इजाफा कर दिया और डीजल की 52 रुपये इजाफा कर दिया। अब हुकूमत अपनी नाहली नाकामी छुपाने के लिए पाकिस्तान ने सऊदी अरब से कभी पैसे मांगते हैं, ये तो मंगते बना दिया इन्होंने, लगाते शराफिया पर है, अवाम पे कौन सा लगाया है। 90% लोग के पास अपना घर नहीं है पाकिस्तान में, 3 वक्त का वो खाना नहीं खा सकते। अब आपने इतनी लूटमार की कि पाकिस्तान के किसान को बेरोजगार किया। 2200 में 2000 में आपने खरीदा, अब 10 लाख टन गंदुम मंगवा रहे हैं और अब गंदुम का रेट जहीरा अंदोजों ने, जो मिडल मैन है, वो 5000 निकाला, 4800 निकाला है। किसान, पाकिस्तान के किसान से, मेरे किसान से, आपके पाकिस्तानियों से 2200 ली, अब गंदुम बाहर से अरबों रुपए की गंदुम मंगा रहे हैं। पहले इन्होंने IPPB के जरिए बिजली घर लगाए महंगे तरीन और अरबों रुपए कमीशन खा गए। फिर LPG मंगाई, उसमें अरबों रुपए कमीशन खा गए। फिर बिजली की चोरी में अरबों रुपए खा जाते हैं, बड़े मिल ऑनर करते हैं। एक आदमी जिसके घर में 2 बल्ब है, 2 पंखे है, वो 3-4 हज़ार बिल क्या चोरी करेगा। बड़े बड़े फैक्ट्री ऑनर, मिल ऑनर बिजली चोरी करते हैं। उन लाइन लॉसेज अरबों रुपए में है। PIA इन्होंने कोड़ियों में बेच दिया, 14 अरब रुपए की सिर्फ उन्हें प्रॉपर्टी दे दी और 10 अरब में बेचा। नाज़रीन, अब ये कह रहे हैं कि अमेरिका ने सऊदी अरब पर शर्त रख दी है कि अगर न्यूक्लियर मुआहदे मशरूत कर दिया है कि अगर आपने इसराइल को माना, अब पाकिस्तान ने भी मांगा है। अब सऊदी अरब की और ईरान की जंग इस वक्त पीक पर है, 14वां-15वां दिन हो गया। अब इराक की सालिसी के लिए पहले इराक के काम अमेरिका गए, फिर ईरान गए। ईरान वालों ने, अब्बास अरगची ने कहा सालिसी तो पहले भी बहुत बढ़ी हुई है, लेकिन अमेरिका की बदनीयत है। जब वो कमिटमेंट करता है, वादे खिलाफी करता है, जान के अपना असला मशरिक़ वुस्ता में लाता है, फिर अमेरिका पर, ईरान पर हमले करता है। बदनीयत है। ईरान के लोग भी उस पर नहीं करते। सेनेट में उनके खिलाफ, ट्रंप के खिलाफ हुई। नाज़रीन, क्या इमरान खान की रिहाई, अब आज सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उससे तो साबित हो गया इमरान खान को बज़ाहिर बादिउल नज़र में अदालतों से इंसाफ मिलता हुआ नज़र नहीं आता। PTI की लीडर ये कहती है 26वीं-27वीं तरमीम पे तमाम वकला इस पर मुतफिक थे। अब इस आइनी अदालत में अगर नैब का केस जाता है और वज़ीर आला सेल अफरीदी खैबर पख्तूनख्वा को, क्या वो नाअहल कर सकते हैं? क्या वो सज़ा दे सकते हैं या निचली अदालत को कहेंगे ट्रायल मुकम्मल करो? क्या पीपल्स पार्टी ने ये सोच लिया है कि उन्होंने अंदरों खाई जो पीपल्स पार्टी नून लीग ने मिलके उत्तो रोला पाई जो? ये दोनों इसलिए एक है कि इमरान खान को अगर अदालतें आज़ाद हो गई, सरकारी महकमे, ब्यूरोक्रेसी, पुलिस अफसर, नैब और तमाम इंडिपेंडेंट हो गए, तो फिर इमरान खान की रिहाई चंद दिनों में मुमकिन है, 100% मुमकिन है। ये आइनी माहिरीन कह रहे हैं, मेरा कहना नहीं है। इसीलिए इन्होंने 26वीं और 27वीं तरमीम की। अब कहा जा रहा है सूबे बढ़ाए जाएंगे। पीपल्स पार्टी खुल के कह रही है हाँ मरसू सिंध ना देसू। मरियम नवाज कहती है मैंने तो हर जुमे मरी जाना होता है, तो मैं कैसे सूबे अलग कर दूँ? तो मुझे ये बताएं, अहम तरीन शख्सियत ने कई जगह जिक्र किया कि सूबों की तादाद लाजमी है। मैं अहम तरीन शख्सियत कहता हूँ, आपने ही मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनवाई, तो ये दोनों तो सूबों की मुखालफत कर रहे हैं। सुबह नवाज शरीफ को और शहबाज शरीफ को, जरदारी को और बिलावल को इकट्ठे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करे कि चारों सूबों में असम्बलियों से करारदाद मंजूर कराए और इंतज़ामी बेस पर अगर सूबे पाकिस्तान के मुफाद में तो बना लें, लेकिन नहीं बनवा सकोगे, फिर ये लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे। लेकिन आप भी इन्हें नहीं कहेंगे, लेकिन आप कहते हैं सूबे बनेंगे। क्या जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी, आप बताएं आप सूबों के हक़ में हैं? मरीम नवाज, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब, आप बताएं सूबों के हक़ में हैं? और ये क्या मसला है कि सेशन जज
عبدالحمید کاکڑ کو شہید کر دیا گیا، کہا جاتا ہے وہ انصاف پسند تھے۔ کیا انہوں نے دہشت گردوں نے مارا؟ تو کیوں مارا؟ سعودیہ بلوچستان اور کے پی کے میں دہشت گردی عروج پر کراچی میں پہنچ گئی۔ پنجاب میں کرپشن کے 78 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ پنجاب کے ایک افسر وزیر جو فیصل واڈا تھے سینیٹر، انہوں نے کہا پنجاب کی ایک وزیر نے اربوں روپے کی پراپرٹی بنائی ہے۔ تو کیا انہیں کرپشن فری ہے؟ کیا کرپشن کرنے کی انہیں اجازت ہے؟ اگر کرپٹ، یاد رکھیں جو بھی کوئی کرپٹ ہے، صحافی ہے، سیاستدان ہے، سرکاری افسر ہے، وہ کسی بھی محکمے میں ہے، کسی بھی ادارے میں ہے، جو کرپشن کرتا ہے اس کے ہوتے ہوئے ملک ترقی نہیں کرے گا۔ ان مافیا کو ہاتھ ڈالنا ہوگا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا گٹھ جوڑ بتا رہا ہے کہ یہ ملک دیوالیہ ہو سکتا ہے اگر ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہ آئی، انتقامی کارروائیاں بند نہ ہوئی، فنڈامنٹل رائٹ نہ ہوئے۔ آج انسانی حقوق کی تنظیموں اور انٹرنیشنل میڈیا نے پاکستان میں صحافت و قدغن پر بھی سوال اٹھایا ہے۔ صحافت بھی ختم، جرنلزم بھی ختم، عدلیہ بھی ختم، انسانی حقوق بھی ختم، تو کیا پاکستان آگے چلے گا؟ فیصلہ اپنے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔